क्या आपने कभी गौर किया है कि हमारे बुजुर्गों की जिंदगी का अंदाज कितना मुख्तलिफ था? हमारे दादा, नानी और पुरानी नस्ल के लोग अपने रोजाना के खानों में देसी घी का इस्तेमाल करते थे। उनकी ग़िज़ा में घी, मक्खन और घर की बनी हुई चीजें आम होती थीं, लेकिन इन सब के बावजूद भी बहुत से लोग लंबी उम्र तक तंदुरुस्त, मजबूत और एक्टिव जिंदगी गुजारते थे। आज के दौर में हमने देसी घी को अक्सर सेहत के लिए बुरा समझना शुरू कर दिया है और उसकी जगह हम सब ने रिफाइंड ऑयल्स और प्रोसेस्ड फूड्स को हार्ट हेल्थी कहकर अपनाया। लेकिन सवाल ये है कि जब हमने अपनी पुरानी ग़िज़ाएं छोड़कर नए जमाने के ऑयल्स अपनाए तो फिर पाकिस्तान में दिल की बीमारियां, डायबिटीज और मेटाबॉलिक प्रॉब्लम्स इतनी ज्यादा क्यों नजर आ रही हैं? क्या वाकई देसी घी ही इन मसाइल की वजह है या फिर कहानी इतनी सीधी नहीं जितनी हमें बताई गई है? मैं हूं डॉक्टर अरूज तारिक और आज मैं इसी मौजू पर बात करूंगी। देसी घी के बारे में फैलाए हुए तस्वुरात, उससे जुड़ी गलत फहमियां और ये समझाने की कोशिश करूंगी कि असल सेहत के लिए हमें अपनी ग़िज़ा को किस नजरिए से देखना चाहिए। अब यहाँ पर इस बात का समझना जरूरी है कि बाकी चीजों की तरह घी का भी असर उसकी मिकदार, क्वालिटी और पूरी लाइफस्टाइल पर डिपेंड करता है, क्योंकि सिर्फ किसी एक चीज को सेहत या बीमारी का पूरा जिम्मेदार ठहराना हमेशा सही अप्रोच नहीं होती। तो आइए इस सफर में जानते हैं कि हमारे बुजुर्गों की ग़िज़ाई आदतों में क्या खास बात थी और आज के जमाने में हमें अपनी डाइट के बारे में कौन से फैसले सोच समझ कर करने चाहिए। तो सबसे पहले हम ये जानते हैं कि आखिर आर्टरी ब्लॉकेज की शुरुआत होती कहाँ से है। अब बहुत से लोगों को ये लगता है कि जब हम ज्यादा फैट वाली चीजें खाते हैं, यानी कि ज्यादा चर्बी वाली ग़िज़ाएं खाते हैं, तो वो सीधा आर्टरीज की दीवारों से चिपकना शुरू हो जाती है, बिल्कुल उसी तरह जैसे किसी पाइप के अंदर मैल जमा होता रहता है। लेकिन इंसानी जिस्म के अंदर ये जो प्रोसेस है ये इतना सिंपल नहीं होता। हकीकत ये है कि हमारी आर्टरी जिंदा और हर वक्त काम करने वाले टिश्यूज हैं। इनकी अंदरूनी सतह पर एक बहुत नाजुक हिफाजती तय होती है जिसको हम एंडोथेलियम कहते हैं। ये तय सिर्फ खून को आराम से बहने में मदद नहीं देती, बल्कि ये आर्टरीज को सेहतमंद और लचकदार रखने में भी अहम किरदार अदा करती है। जब किसी वजह से ये हिफाजती तय बार बार नुकसान का शिकार होती है तो हमारा जिस्म फौरन उस जगह को ठीक करने की कोशिश करता है। अब इसी मुरम्मत के अमल के साथ इन्फ्लेमेशन यानी कि सोजिश भी पैदा होती है और अगर ये नुकसान मुसलसल जारी रहे तो कोलेस्ट्रॉल, कैल्शियम और दूसरे जर्रात उस जख्मी हिस्से पर जमा होने लगते हैं और आहिस्ता आहिस्ता यही जमा होने वाला मादा प्लाक की शक्ल इख्तियार कर लेता है जो आर्टरी को तंग कर सकता है। इसे एक रोजमर्रा की मिसाल से समझने के लिए जरा 1 मिनट के लिए आप सोचें कि अगर आप किसी दीवार के पेंट को रोज हल्का हल्का खुरचते रहें तो कुछ ही दिनों में उस दीवार पर आपको निशान और दरारें नजर आना शुरू हो जाएंगी। इसी तरह जब हमारी आर्टरीज की हिफाजती सतह बार बार मुतासिर होती है तो हमारा जिस्म उसको रिपेयर करता रहता है, लेकिन इसी अमल के दौरान प्लाक भी बनने लगता है। अब असल बात यह है कि हमारी आर्टरीज को नुकसान सिर्फ प्लाक नहीं पहुंचाता, बल्कि उससे पहले वो चीजें जिम्मेदार होती हैं जो एंडोथेलियम को बार बार डैमेज करती हैं। तो आखिर वो कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो अंदर ही अंदर हमारी आर्टरीज को नुकसान पहुंचा रहे होते हैं? तो सबसे पहले बात करते हैं कोलेस्ट्रॉल की, क्योंकि जब एलडीएल कोलेस्ट्रॉल ज्यादा आता है तो अक्सर लोग घबरा जाते हैं। बहुत से लोग ये समझते हैं कि जितना ज्यादा एलडीएल होगा उतना ही ज्यादा हार्ट अटैक का खतरा होगा, लेकिन हकीकत ये है कि एलडीएल के पार्टिकल्स एक जैसे नहीं होते। साइंस उन्हें मुख्तलिफ किस्मों में डिवाइड करती है। इनमें एक टाइप लार्ज बोयंट एलडीएल है और दूसरी स्मॉल डेंस एलडीएल है। अब ये जो लार्ज बोयंट एलडीएल है, इसके जो पार्टिकल्स हैं वो साइज में बड़े होते हैं और साथ में ये हल्के भी होते हैं। कुछ रिसर्च के मुताबिक ये आर्टरीज की दीवारों में आसानी से दाखिल नहीं होते, इसीलिए इन्हें आमतौर पर कम नुकसानदेह समझा जाता है। इसके मुकाबले में जो स्मॉल डेंस एलडीएल है, खास तौर पर जब ये ऑक्सीडाइज हो जाए तो ज्यादा मसला पैदा कर सकते हैं, क्योंकि ये जो छोटे पार्टिकल्स हैं ये डैमेज एंडोथेलियम के अंदर दाखिल होने की सलाहियत रखते हैं और ये सूजन के साथ मिलकर प्लाक बनने के अमल में हिस्सा भी ले सकते हैं। इसीलिए सिर्फ ये देखना कि एलडीएल कितना है हमेशा पूरी कहानी नहीं बताता। इसीलिए ये देखना भी अहम है कि एलडीएल किस किस्म का है और आपके जिस्म में सूजन, ब्लड शुगर, ब्लड प्रेशर और मेटाबॉलिक हेल्थ की क्या सूरत हाल है। अब जहां तक देसी घी का ताल्लुक है तो कुछ स्टडीज ये इशारा करती हैं कि देसी घी कुछ अफराद में लार्ज बोयंट एलडीएल के हिस्से को बढ़ा सकता है। इसीलिए हर सूरत में देसी घी को नुकसानदेह करार देना दुरुस्त नहीं, क्योंकि हर इंसान का मेटाबॉलिज्म और जो सेहत है वो मुख्तलिफ होती है। अगर आप फिजिकल एक्टिव हैं
باقاعدگی سے ورزش کرتے ہیں، آپ کا ویٹ، بلڈ شوگر اور باقی میٹابولک مارکرز ٹھیک ہیں، تو روزانہ آپ 2 سے 3 چمچ دیسی گھی کو متوازن غذا کا حصہ بنا سکتے ہیں۔ لیکن اگر کسی کو پہلے سے ہی دل کی بیماری، ہائی کولیسٹرول یا ڈاکٹر کی طرف سے سیچوریٹڈ فیٹ کم کرنے کی ہدایت دی گئی ہو تو اسے دیسی گھی کو اپنی خوراک میں میڈیکل کنڈیشن کے اکارڈنگ ہی رکھنا چاہیے۔ اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ اگر اصل مسئلہ دیسی گھی نہیں تو پھر دقت کس چیز سے پیدا ہو رہی ہے؟ تو اس سلسلے میں ریفائنڈ ویجیٹیبل آئل کا بھی ذکر موجود ہے۔ آج کل سن فلاور آئل، سویا بین آئل اور کورن آئل کو اکثر صحت مند چوائس کے طور پر پیش کیا جاتا ہے، لیکن ان کے بارے میں کچھ اہم باتیں سمجھنا بھی ضروری ہیں۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ان آئلز میں اومیگا 6 فیٹی ایسڈ کی مقدار کافی زیادہ ہوتی ہے۔ اب یہ جو اومیگا 6 فیٹی ایسڈ ہے یہ خود کوئی بری چیز نہیں، کیونکہ ہمارے جسم کو اس کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن اصل مسئلہ تب پیدا ہوتا ہے جب ان آئلز کو بار بار یا بہت زیادہ ہیٹ پر گرم کیا جائے۔ ایسی صورت میں ان آئلز کے اندر آکسیڈیشن کے عمل کا امکان بڑھ جاتا ہے اور نقصان دہ کمپاؤنڈز بن سکتے ہیں۔ کچھ ریسرچ کے مطابق یہ کمپاؤنڈز آرٹریز کی حفاظتی لیئر یعنی کہ انڈوتھیلیم کو متاثر کر سکتے ہیں اور انفلیمیشن کو بڑھا بھی سکتے ہیں۔ دوسری اہم بات اومیگا 3 اور اومیگا 6 فیٹی ایسڈ کے توازن کی ہے۔ اب ہمارے جسم کے اندر ان دونوں فیٹی ایسڈز کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن اگر ہماری ڈائٹ میں اومیگا 6 بہت زیادہ اور اومیگا 3 بہت کم ہو تو یہ امبیلنس ہمارے جسم کے اندر لو گریڈ یا سائلنٹ انفلیمیشن کو بڑھانے میں کردار ادا کر سکتا ہے، اور جب انفلیمیشن یعنی کہ سوجن ایک مدت تک جاری رہے گی تو یہ دل اور میٹابولزم کے متعلق کئی مسائل کے خطرے کو بڑھا سکتی ہے۔ اسی لیے صرف یہ دیکھنا ضروری نہیں کہ آئل کا نام کیا ہے، بلکہ یہ دیکھنا ضروری ہے کہ یہ کس قسم کا آئل ہے، اسے کس طرح استعمال کرتے ہیں، کیا اسے بار بار گرم تو نہیں کیا جا رہا، اور آپ کی ڈائٹ کتنا متوازن ہے، کیونکہ ہمارا اصل مقصد کسی صرف ایک تیل کو ولن یا پھر ہیرو بنانا بالکل نہیں ہے، بلکہ ہمارا اصل مقصد انفلیمیشن یعنی کہ سوجن کو کم رکھنا اور صحت مند غذائی عادات اپنانا ہے۔ اب کہانی صرف تیل تک محدود نہیں، کیونکہ ہماری غذائی عادتوں میں ایک اور بڑی تبدیلی آئی۔ اب ہم نے دیسی گھی تو کم کر دیا، لیکن اس کی جگہ ہم نے میدا، سفید چاول، بیکری آئٹمز، پروسیس فوڈز، بسکٹ اور میٹھی چیزیں زیادہ کھانا شروع کر دی۔ اب یہ وہ تبدیلی تھی جس نے ہماری میٹابولک ہیلتھ پر گہرا اثر ڈالا، کیونکہ ریسرچ یہ بتاتی ہے کہ اگر سیچوریٹڈ فیٹس کو ہٹا کر ان کی جگہ ریفائنڈ کاربوہائیڈریٹس جیسا کہ شوگر اور میدے سے بنی ہوئی چیزوں کو ڈائٹ میں حصہ بنا لیا جائے تو یہ ضروری نہیں کہ دل کی بیماری کا خطرہ کم ہو، کیونکہ کچھ سٹڈیز کے مطابق اس سے بلڈ شوگر اور انسولین ریزسٹنس بڑھ سکتی ہے، جو وقت کے ساتھ دل اور بلڈ ویسلز کے لیے زیادہ نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے۔ اسی لیے صرف گھی کو ذمہ دار ٹھہرانا صحیح تصویر پیش نہیں کرتا، کیونکہ پاکستان میں ڈائبٹیز اور میٹابولک سنڈروم کے بڑھتے ہوئے کیسز کے پیچھے غیر صحت مند لائف سٹائل، پروسیس فوڈز، زیادہ شوگر اور کم فزیکل ایکٹیویٹی بھی بہت اہم کردار ادا کرتی ہے۔ تو اب بات کرتے ہیں ان چیزوں کی جن سے ہماری آرٹریز کو نقصان پہنچتا ہے۔ سب سے پہلا اور سب سے اہم فیکٹر ہے ہائی بلڈ شوگر اور انسولین ریزسٹنس۔ اب جب ہماری بلڈ شوگر لمبے عرصے تک زیادہ رہے تو اس کی وجہ سے انڈوتھیلیم متاثر ہونے لگتی ہے اور انفلیمیشن کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ دوسرا فیکٹر ہے ہائی بلڈ پریشر۔ اب جب ہمارا بلڈ پریشر ہمیشہ ہائی رہے گا تو اس کی وجہ سے جو ہماری آرٹریز ہیں ان کے اوپر دباؤ پڑے گا۔ تیسرا فیکٹر جو ہماری آرٹریز کو نقصان پہنچاتا ہے وہ ہے اسموکنگ۔ اب جو سگریٹ کا دھواں ہے اس کے اندر ہزاروں قسم کے کیمیکلز موجود ہوتے ہیں جو کہ ہماری بلڈ ویسلز کو متاثر کرتا ہے اور ساتھ میں ان کی صحت کو بھی خراب کرتا ہے۔ چوتھا فیکٹر ہے اسمال ڈینس ایل ڈی ایل، خاص طور پر جب یہ آکسیڈائز ہو جائے۔ پانچواں فیکٹر ہے سیڈنٹری لائف سٹائل، یعنی کہ سارا دن بیٹھ کر گزارنا، ورزش نہ کرنا اور نیند بھی پوری نہ رکھنا۔ اور آخری اور سب سے اہم فیکٹر ہے بار بار گرم کیا ہوا کوکنگ آئل۔ اب جب ہم آئل کو دوسری بار یا تیسری بار گرم کرتے ہیں تو اس کی وجہ سے آکسیڈیشن بڑھ سکتی ہے اور ایسے کمپاؤنڈز پیدا ہو سکتے ہیں جو ہماری صحت کے لیے مناسب نہیں ہوتے۔ اسی لیے اگر آپ صحت مند ہیں، فزیکل ایکٹیو ہیں اور ڈاکٹر نے سیچوریٹڈ فیٹ سے پرہیز کی ہدایت نہیں دی تو آپ متوازن ڈائٹ کے اندر روزانہ 2 سے 3 چمچ اصلی دیسی گھی کا شامل کریں، اور کوشش کریں کہ کسی بھی کوکنگ آئل کو آپ بار بار گرم نہ کریں۔ اپنی روزمرہ کی غذا سے شوگر، سافٹ ڈرنکس، بسکٹ، بیکری آئٹمز، میدے سے بنی ہوئی چیزیں اور پروسیسڈ فوڈ کو جتنا ممکن ہو سکے کم کریں۔ اس کے علاوہ آپ صرف کولیسٹرول کی رپورٹ دیکھ کر مطمئن نہ ہو جائیں، وقت بہ وقت آپ HbA1c، لپڈ پروفائل اور بلڈ پریشر بھی چیک کرواتے رہیں تاکہ آپ اپنی میٹابولک ہیلتھ کی پوری تصویر دیکھ سکیں۔
اور سب سے اہم بات کہ آپ روزانہ کم از کم 30 منٹ تیز چلیں یا کوئی مناسب فزیکل ایکٹیویٹی اپنی روٹین کا حصہ بنائیں، کیونکہ اکثر چھوٹی چھوٹی صحت مند عادتیں ہی لمبے عرصے میں سب سے بڑے نتیجے دیتی ہیں۔ یاد رکھیں، اچھی صحت کسی ایک فوڈ یا کسی ایک آئل کا نام نہیں، یہ متوازن غذا، روزانہ حرکت، اچھی نیند اور صحت مند لائف سٹائل کا مجموعہ ہے۔ جب ہم ان تمام چیزوں پر توجہ دیتے ہیں تبھی ہم دل اور پورے جسم کو بہتر طور پر محفوظ رکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو اور ویڈیو انفارمیٹیو لگی ہو تو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں، اور اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنی صحت کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔